अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। नाज़रीन, इससे पहले जितने भी तकरीबन 33-34 पार्ट गुजर चुके हैं, वो वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो उनको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन तमाम वीडियोस के लिंक आपको मिल जाएंगे। उन लिंक्स पर क्लिक करके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। और मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट होगी कि उन्हें कॉपी करके व्हाट्सएप के ज़रिए अपने तमाम दोस्तों को वो लिंक्स सेंड कर दें। उसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे ये भी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ये मुफीद वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। आज की जो वीडियो है, इस वीडियो का उन्वान है कि धोखाबाज आमिल और जेली आमिल, गैर शरई अमलियात करने वाला और हकीकत में जो जादूगर होता है, बज़ाहिर वो अपने आप को जादूगर नहीं कहता, तो ऐसे लोगों को पहचानने का क्या तरीका है या गैर शरई अमलियात को पहचानने का क्या तरीका है। आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो आमिल है ये वाक़तन कोई खुदा तरस इंसान है या नहीं है, या ये जो अमलियात कर रहा है ये शरई हैं या गैर शरई हैं, या ये जो आमिल बना बैठा है जो कहता है कि मैं आमिल हूँ, मैं पीर हूँ, तो क्या ये हकीकत में आमिल और पीर है या असल में ये जादूगर है जो अपने ऊपर इसने अमलियात का या पीर बनने का लिबादा ओढ़ा हुआ है। तो ये कैसे पता चलेगा? आज की इस वीडियो में इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। चंद एक अलामात और निशानी मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा और आप इन लोगों को बड़ी आसानी के साथ पहचान सकेंगे। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। नाज़रीन, धोखेबाज आमिल और जेली पीर कह लें या जेली आमिल कह लें, उसकी एक बहुत बड़ी निशानी ये है कि वो ये कहेगा कि हमसे इस्तिखारा करवाएं। मैंने इस्तिखारे पर एक वीडियो पहले बना दी है और उसमें आपको पूरी वजाहत के साथ ये बता दिया है कि इस्तिखारा करने का तरीका क्या है, और उसमें मैंने आपको ये भी बता दिया है कि इस्तिखारा किया जाता है, करवाया नहीं जाता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिखारे की तालीम दी। सहाबा किराम इस्तिखारा किया करते थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी सहाबा किराम से ये नहीं कहा कि तुम मुझसे इस्तिखारा करवाया करो। हालांकि इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर इस कायनात में अल्लाह ताला के बाद कोई हस्ती नहीं है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इस्तिखारे की तालीम दी, लेकिन कभी सहाबा किराम से ना आपने कहा ना सहाबा किराम ने कभी ये कहा कि या रसूलल्लाह हमारा इस्तिखारा कीजिए। तो आजकल जो ये ट्रेंड बना हुआ है कि ऑनलाइन इस्तिखारा करवाएं और इश्तिहारात आते हैं और जो है लाइव इस्तिखारे हो रहे हैं, कॉल मिलाई हुई है और कहते हैं जी अच्छा जी ठीक है 2 मिनट होल्ड रखें, मैं भी इस्तिखारा करता हूँ, और कॉल जो है वो होल्ड पे होती है और 1 मिनट बाद जो है पता नहीं किस तरह का इस्तिखारा होता है और करके उसे बता दिया जाता है जी ठीक है जी काम आपके हक़ में बेहतर है। और ये गैब दान बने हुए, नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह, ये अपने आप को आमिल कहने वाले और अपने आप को पीर कहने वाले ऐसे 2 मिनट में पता नहीं करके लोगों को ये तसव्वुर करवाते हैं कि हमें तो 2 मिनट में पता चल जाता है कि आपका मुस्तक़बिल क्या है। हालांकि कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर यह फरमा दिया गया है कि कोई ये नहीं जानता कि कल को क्या होगा, कल को क्या होगा कोई नहीं ये नहीं जानता। लेकिन ये लोग जो है इस्तिखारे के नाम पर 1 मिनट के अंदर आपको बताते हैं हम इस्तिखारा कर रहे हैं, 1 मिनट के बाद कहते हैं ठीक है जी ये काम आपके हक़ में बेहतर है और ये गलत है, ठीक है जी। तो ये एक बहुत बड़ी निशानी है किसी जेली पीर की और जेली अमल की कि जो ये कहे कि हमसे इस्तिखारा करवाएं। तो इस्तिखारा जो करवाने की बात करें ना तो समझ लें कि जेली है और ये सही नहीं है। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि इस्तिखारा ख़ुद किया जाता है, किसी से करवाया नहीं जाता। दूसरी निशानी जेली पीर और जेली आमिल की दूसरी निशानी ये है कि वो जब आप उससे इलाज की बात करेंगे तो वो आपसे पहले पैसों का मुतालबा करेगा। वो कहेगा कि आपका ये इलाज करने का इतना जो है वो इतनी रकम लगेगी, आप 20,000 भेज दें, 50,000 आप भेज दें और उसके बाद आपका इलाज किया जाएगा। चूँकि ये काम नजूमी, काहिन, अर्राफ, जादूगर और ये जो इस किस्म के जो लोग होते हैं काहिन वगैरह, उनका ये काम है। उनका मकसद ही दुनिया कमाना होता है, पैसे की लालच होती है। तो इस किस्म के जो लोग होते हैं जो आपसे पैसे मांगे, मुतालबा करे कि आप इतने पैसे देंगे तो आपका मसला हल होगा, तो समझ जाएं कि ये ना पीर है और ना ही कोई शरई आमिल है, बल्कि एक लुटेरा है, कोई नजूमी हो सकता है, मुमकिन है वो जादूगर हो कोई, इसमें कोई शक नहीं। हो सकता है उसकी तवीज़ असर करती हूँ, क्योंकि जादूगर के ज़ाहिर जादू के ज़रिए तवीज़ तो असर करते हैं, तो वो यानी शरई नहीं हो सकता, वो शरई आमिल नहीं हो सकता। क्योंकि जो इंसानियत की खिदमत के लिए बैठा हुआ है ना, तो वो कभी पैसे नहीं मांगेगा आपसे।
ٹھیک ہے جی، وہ کبھی مطالبہ نہیں کرے گا پیسے کا، وہ اس کے سامنے آپ اپنا دکھ رکھیں گے، اپنا درد رکھیں گے، میرا یہ مسئلہ ہے، تو وہ جو صحیح ہوگا وہ آپ کی رہنمائی کرے گا، آپ کی کونسلنگ کرے گا، آپ کو تسلی دے گا، آپ کی تشفی کرے گا، آپ کو علاج بتائے گا، جو بھی قرآن و سنت کی روشنی میں اذکار مسنونہ ہیں وہ بتائے گا، اور وہ کبھی آپ سے لالچ نہیں رکھے گا پیسے کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ دوسری نشانی۔ تیسری نشانی یہ ہے جیلی، عامل اور پیر کی، کہ وہ آپ سے یہ کہے گا کہ میں آپ کا حساب لگا کر آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ وہی والی بات جیسا کہ میں نے پہلے عرض کی کہ جس طرح استخارہ کیا جاتا ہے، کروایا نہیں جاتا، اسی طرح حساب لگا کر بتانا یہ کوئی شرعی یا اسلامی کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے۔ اسلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس نے نہ کوئی صحابہ کرام سے ملتا ہے کہ صحابہ کرام سے بڑھ کر کوئی ہستیاں ہو سکتی ہیں، وہ انہوں نے کبھی کسی کے حساب نہیں لگائے اور وہ کہتے تھے اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ تو یہ آج کل کے ایسے لوگ آ گئے ہیں کہ جو کہتے ہیں جی ہمیں پتہ لگتا ہے، ہم حساب لگا کے تمہارا مستقبل بتا سکتے ہیں، تمہارا ماضی بتا سکتے ہیں، اور یہ بتا سکتے ہیں تمہیں کیا مسئلہ ہے اور کیا نہیں ہے۔ تو یاد رکھیں شریعت میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ غیب کوئی نہیں جانتا اللہ کے علاوہ، تو شریعت میں ایسا کوئی حساب کتاب نہیں ہے کہ جس کے ذریعے ماضی کا پتہ چل جائے، یا ماضی کا چلیں وہ تو کسی طریقے سے پتہ چل بھی سکتا ہے، کہیں آدمی پڑھ سکتا ہے، کسی سے پوچھ سکتا ہے، لیکن مستقبل کا نہیں پتہ چل سکتا۔ کوئی غیب کی چیز جو آدمی کی جہاں تک رسائی نہیں ہے اس چیز کے بارے میں علم نہیں حاصل ہو سکتا۔ تو یہ جو کہیں کہ میں آپ کو حساب کر کے بتاتا ہوں تو سمجھ لیں کہ جیلی پیر اور جیلی عامل ہے۔ چوتھی نشانی، یہ چوتھی نشانی یہ ہے کہ جو یہ کہے کہ اپنی والدہ کا نام بتائیں، میں آپ کا حساب کرنے لگا ہوں اپنی والدہ کا نام بتائیں، تو یہ والدہ کا نام پوچھنا یہ سمجھ لیں کہ یہ شرعی عامل نہیں ہے، بلکہ یہ ایک جیلی جو ہے وہ یہ اصل میں نجومی ہے، یا یہ اصل میں جادوگر ہے، چونکہ والدہ کے ذریعے نام پوچھنا، والدہ کا نام پوچھ کر اس کے ذریعے حساب کتاب لگانا یہ شیطانی کام ہے، چونکہ شیطان جو ہے وہ والد کے نسب کو ترجیح نہیں دیتا بلکہ وہ والدہ کے نسب کو ترجیح دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورپی ممالک میں جہاں پر جو ہے شیطانیت عام ہے وہاں پر بھی والدہ کے ہی نام کو ترجیح دی جاتی ہے۔ تو علم یہ جو نجوم ہے یا جادوگری کا جو علم ہے اس کے اندر بھی شیطانی قوتوں سے طاقتیں اس سے مدد حاصل کی جاتی ہے، تو لہٰذا وہاں پر بھی والدہ کے نام کو ترجیح دی جاتی ہے اور اس کے ذریعے کچھ حساب کتاب لگانے کی کوشش کی جاتی ہے جو کہ ایک حتمی نہیں ہوتا۔ تو جو آپ سے والدہ کا نام پوچھیں تو سمجھ جائیں کہ یہ شرعی عامل نہیں ہے بلکہ یہ بھی جادوگر ہے، یا جادوگر نہیں ہے تو کم از کم اس نے کچھ نہ کچھ جادوگری کے کچھ حساب کتاب طریقے وغیرہ سیکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح پانچویں علامت یہ ہے کہ جو آپ سے کپڑے مانگے کہ اپنا دوپٹہ لے کر آؤ، اپنی قمیض لے کر آؤ، یا اپنا کوئی لباس جو آپ نے پہنا ہوا ہے 24 گھنٹے وہ لے کر آؤ، اپنی بنین لے کر آؤ، نہیں آپ کی پہننے کی کوئی چیز آپ سے مانگے اس پر میں نے حساب کتاب کرنا ہے، تو سمجھ جائیں کہ اس قسم کا حساب کتاب اسلام میں نہیں ہے، یہ جادوگروں کا طریقہ ہے، اور یہ اس قسم کے جو نجومی وغیرہ ہوتے ہیں ان کا طریقہ ہے، کاہنوں وغیرہ کا، تو یہ بھی کوئی شرعی طریقہ نہیں ہے۔ نمبر 6، جو آپ سے بال وغیرہ مانگے کہ اپنے بال لے کر آئیں، ان بالوں پر ہم نے کوئی حساب کرنا ہے یا کچھ کرنا ہے، پڑھنا ہے، تو یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ کوئی اسلامی اور شرعی طریقہ نہیں ہے بلکہ یہ بھی جیلی کام ہے۔ نمبر 7، دوران علاج کچھ ایسے کلمات پڑھے کہ جن کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، ایسے کلمات پڑھے جن کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ دیکھیں ہر مسلمان جب وہ قرآن کی آیات سنتا ہے تو اسے اگرچہ وہ یاد نہ ہو لیکن سمجھ تو آتا ہے کچھ کہ یہ قرآن پڑھا جا رہا ہے یا عربی پڑھی جا رہی ہے، اتنی تو سمجھ آتی ہے کم از کم عربی پڑھی جا رہی ہے۔ لیکن آج کل ایسے ایسے جو ہے وہ مشہور عامل اور پیر جیلی بیٹھے ہوئے ہیں جو جنتر منتر پڑھتے ہیں، عجیب و غریب قسم کے کلمات پڑھتے ہیں، اور جن کا نہ کوئی قرآن میں ذکر ہے، نہ حدیث میں ذکر ہے، نہ وہ کوئی شرعی دعائیں ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ وہ جنتر منتر ہوتے ہیں۔ تو کوئی بھی ایسا کہ جو آپ کے علاج کے دوران کچھ ایسے کلمات پڑھے جو بڑے عجیب و غریب ہوں، جن کی آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو کہ پتہ نہیں کیا پڑھ رہا ہے، تو سمجھ جائیں کہ یہ بھی 2 نمبر ہے۔ نمبر 8، جیلی اور غیر شرعی عامل کی اور جادوگر کی نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو حلال چیزیں کھانے سے منع کرتا ہے، آپ کو بعض حلال چیزیں کھانے سے منع کرتا ہے۔ مثلا کہتا ہے کہ آپ نے گوشت نہیں کھانا، جب تک آپ کا علاج چل رہا ہے آپ نے گوشت نہیں کھانا، یا جب تک آپ جو ہے فوتگی والے گھر آپ نے نہیں جانا، 40 دن تک یا 50 دن تک آپ نے فوتگی والے گھر نہیں جانا۔ یعنی اس میں کیا ہے؟ اسی طرح جس گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے، بچے کی پیدائش ہوئی ہے، اس میں 40 دن تک آپ نے نہیں جانا، ہاں جی۔
اور اتنے دنوں تک آپ نے نہانا نہیں ہے. تو یہ سارے غیر شرعی کام ہیں. یہ حلال چیزوں کو حرام کرنا ہے. اور یہ جو دوران علاج اس قسم کی آپ کو ہدایات کرے، آپ سمجھ جائیں کہ یہ شرعی عامل نہیں ہے بلکہ جیلی عامل، جیلی پیر یا جادوگر ہے یہ. ٹھیک ہے جی. اسی طرح بعض عاملین بلکہ حقیقت میں وہ جادوگر ہوتے ہیں. بہت بڑی نشانی جادوگر کی یہ ہے کہ وہ آپ کو قرآن پڑھنے سے منع کرے گا. یہ جادوگر کی بہت بڑی نشانی ہے. آپ کو ڈرائے گا، آپ کو کہے گا کہ آپ یہ جو آپ پر جو تکلیف ہے، یہ جو جن مسلط ہیں، یہ آپ کے قرآن پڑھنے کی وجہ سے ہیں، آپ کے زیادہ ذکر کرنے کی وجہ سے ہیں. تو اس چیز سے آپ کو ڈرائے گا. یہ جادوگر کی بہت بڑی نشانی ہوتی ہے کہ وہ قرآن سے آپ کو منع کرے گا. ذکر اذکار، مصنون جو ذکر اذکار ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے، ان کے پڑھنے سے آپ کو منع کرے گا. یہ بہت بڑی نشانی ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض لوگوں پر جب جنات وغیرہ ہوتے ہیں تو وہ مصنون اذکار شروع کرتے ہیں تو جنات ان کو زیادہ تکلیف دیتے ہیں، اور لوگ پھر ہمیں بتاتے ہیں کہ جی فلاں ذکر وظیفہ کرتے ہوئے ہمیں زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. تو میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ جس چیز کے، جس ذکر کے یا جس قرآن کی صورت کے پڑھنے سے آپ کو زیادہ تکلیف ہو رہی ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کا یہی علاج ہے. کیونکہ اس کے پڑھنے سے وہ جو آپ پر جن یا شیطان مسلط ہے اس کو تکلیف ہو رہی ہے، اور وہ اپنا آخری زور لگا رہا ہے کہ آپ اس سے باز آ جائیں، لیکن آپ نے باز نہیں آنا. تو اسی طرح جادوگر جو ہوتے ہیں، چونکہ وہ شیاطین کی مدد سے کام کرتے ہیں، تو شیطان کو خوش کرنے کے لیے وہ اس آدمی کو منع کرتے ہیں کہ تم قرآن نہ پڑھو. اس سے کیا ہوتا ہے؟ وہ قرآن پڑھتا ہے تو شیطان اسے تکلیف دیتا ہے، وہ نہیں پڑھتا تو ٹھیک ہو جاتا ہے. تو یہ تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ شیطان کی اس چال میں آ گئے، اور شیطان تو کامیاب ہو گیا. وہ آپ سے یہی چاہتا تھا کہ آپ نہ کریں. پھر آپ جب پڑھیں گے تو وہ پھر آپ کو تکلیف دے گا، آپ کہیں گے میں نے پڑھنا ہی نہیں ہے. اس طرح وہ آپ کو قرآن سے، اللہ کے دین سے، اسلام سے ہی نکال دے گا آپ کو. تو یہ ایک بہت بڑی نشانی جادوگروں کی ہوتی ہے کہ وہ ذکر اذکار مسنونہ سے منع کرتے ہیں اور قرآن کے پڑھنے سے منع کرتے ہیں، یا اس کو کہتے ہیں جی کم پڑھا کریں، بہت تھوڑا. جیلی عاملوں اور جادوگروں کی ایک اور نویں نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کو ایسے تعویذ دیں گے جن پر بڑے بڑے اسلامی انسانی تاریخ کے بڑے بڑے کافروں کے نام لکھے ہوں گے. فرعون، حامان، قارون، شداد، ابلیس. یہ وہ دشمن ہیں اللہ تعالیٰ کے جو انسانی تاریخ میں سب سے بڑے دشمن ہیں. تو ان کے نام جن تعویذوں پر لکھے ہوں اور آپ سے کہے کہ یہ تعویذ آپ اپنے گلے میں لٹکائیں، نعوذ باللہ، کہ سب سے بڑے دشمن جو اللہ کے، ابلیس، فرعون، نمرود، حامان، شداد، ابو جہل، یہ نام آپ کو لکھ کے دے رہا ہے کاغذ پر اور آپ سے کہہ رہا ہے کہ آپ اپنے گلے میں لٹکائیں، آپ کی بیماری کا علاج ہوگا. تو سمجھ جائیں کہ جو اس قسم کے تعویذ دے وہ غیر شرعی عمل ہے اور یہ جادوگروں کا طریقہ ہے. اور وہ تعویذ جادوگر نے آپ کو لکھ کر دیا ہے یا جادوگر کا بنایا ہوا وہ تعویذ ہے. چاہے کوئی بھی آپ کو لکھ کر دے، چاہے کوئی مولوی ہی آپ کو لکھ کر دے، آپ جو ہے سمجھ جائیں کہ یہ تعویذ اصل میں بنایا ہوا کسی جادوگر کا ہے. اسی طرح ایسا کوئی تعویذ آپ کو دے کہ جس پر لکھا ہو بحق فلاں، مثال کے طور پر بحق جبرائیل یا بحق سلیمان یا بحق فلاں. تو یہ بحق فلاں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کی مدد طلب کی جاتی ہے، استعانت طلب کی جاتی ہے. تو اسلام میں، شریعت میں اللہ کی مدد کے علاوہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو اللہ کے علاوہ کسی اور سے استعانت مانگنا، بے شک وہ کسی نیک انسان سے ہے، اللہ کے ولی اور نبی سے ہی کوئی نہ ہو، اسلام میں، شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے. سورہ فاتحہ میں ہم روزانہ پڑھتے ہیں ایاک نستعین، ایاک نستعین، خاص تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو اس قسم کے بحق فلاں، بحق فلاں لکھا ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ غیر اللہ سے مدد مانگی جا رہی ہے. تو یہ بھی غیر شرعی ہوتا ہے. غیر شرعی عامل اور جیلی پیر اور جادوگر کی نشانی ایک یہ بھی ہے کہ وہ آپ کو کسی پرندے، جانور، کالا بکرا، کالی مرغی، کوا، الو اور اس قسم کی چیزیں آپ کو لانے کا کہے گا، یا اسی قسم کی چیزیں آپ کو ذبح کرنے کا کہے گا. اور پھر خاص طور پر جو اصل جادوگر ہوگا وہ آپ کو یہ کہے گا کہ یہ چیزیں آپ نے بسم اللہ پڑھے بغیر، اللہ کا نام لیے بغیر ذبح کرنی ہے. چونکہ عام طور پر ہم مرغی ذبح کرتے ہیں، کوئی بھی حلال جانور جب ذبح کرتے ہیں تو ہم ظاہر ہے بسم اللہ، اللہ اکبر پڑھتے ہیں. تو اس قسم کے کاموں کے لیے جادوگر وغیرہ جب چیزیں کرنے کا کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اس پر آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھنا. مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ قربانی اللہ کے لیے نہیں دی جاتی بلکہ شیطان کو خوش کرنے کے لیے کی جاتی ہے، کہ شیطان کے نام پر قربانی کی جاتی ہے تاکہ وہ شیطان نے جو اس پر مسلط ہے تو اس کی خوشنودی حاصل کر کے اس کو جو ہے وہ راحت اور سکون پہنچایا جائے. تو جو اس قسم کی حرکتیں کرے
इस किस्म की चीज़ें आपसे मंगवाए, उनको गैर अल्लाह के नाम पर ज़िबा करने का कहे, अल्लाह का नाम लिए बग़ैर ज़िबा करना कहे, या वैसे ही ज़िबा करने का आपको कहे और उसका गोश्त खून वगैरह जिस्म पर, मरीज़ के जिस्म पर मले, तो समझ लें कि ये गैर शरई आमिल है, क्योंकि इस्लाम में इस किस्म का कोई अमल नहीं है कि गोश्त को लेकर जिस्म पर मलना और ये वो चीज़ें करना। ठीक है जी। नंबर 11, जेली आमिल और जादूगर की एक बहुत बड़ी निशानी ये होती है कि वो ये कहता है कि मेरे पास मुवक्किल हैं, मेरे कब्ज़े में जिन्नात हैं, मेरे पास इतने इतने जिन हैं, मेरे पास रूहें हाज़िर होती हैं, मैंने चिल्ले काटे हुए हैं। तो याद रखें, इस किस्म की बातें करने वाला ये भी गैर शरई आमिल होता है, जादूगर हो सकता है। कोई शरीयत में इस किस्म की चीज़ें नहीं है। शरीयत में ऐसे कोई चिल्ले नहीं हैं। सहाबा किराम ने कौन से चिल्ले काटे थे? एक सहाबी थे, वो कहीं पर गए और वहाँ पर जो है वो उनका कोई बंदा बीमार था, तो उस सहाबी ने उस पर सूरह फातिहा पढ़कर दम की और बाद में आकर वो ठीक हो गई। उन्होंने फिर 100 बकरियाँ भी दी उनको, तो उन्होंने बाद में आकर हुज़ूर अलैहिस्सलाम को बताया। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि सबसे बड़ा चिल्ला तक़वा है, तक़वे से बढ़कर कोई चिल्ला नहीं। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सबसे ज़्यादा मुकर्रम और सबसे ज़्यादा मुक़र्रब अल्लाह का क़ुर्ब जिसको नसीब है, सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक बाइज़्ज़त है, सबसे ज़्यादा जिसका मकाम है अल्लाह के नज़दीक, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, जो तुम में सबसे ज़्यादा मुत्तक़ी है। जो जितना मुत्तक़ी है, जितना परहेज़गार है, जितना फ़राइज़ की पाबंदी करने वाला है, जितना गुनाहों से बचने वाला है, वो उतना ही अल्लाह का वली और अल्लाह का क़ुर्ब उसको नसीब है। इससे बढ़कर और कोई चीज़ नहीं हो सकती। अगर कोई शख्स किसी गार में जाकर, किसी जंगल में जाकर उल्टा लटक जाए और 40 दिन तक उल्टा लटक कर वो चिल्ला करे, लेकिन वो नमाज नहीं पढ़ता, लेकिन वो शरीयत के ख़िलाफ़ चलता है, तो उसकी कोई अहमियत नहीं है। वो जूते की नोक पर है, उसकी कोई अहमियत नहीं है। लेकिन इसके बरक्स जो शख्स मुत्तकी है, परहेज़गार है, फ़राइज़ की पाबंदी करता है, गुनाहों से अपने आप को बचाता है, तो ये असल वो चीज़ है। ठीक है जी। जेली आमिल पीर और जादूगर की एक निशानी ये भी है कि वो आपको ऐसे तावीज़ात वगैरह या कुछ चीज़ें देगा जो आपसे कहेगा कि इसको जाकर आपने कब्रिस्तान में दफनाना है। तो ये कब्रिस्तान में दफनाना, किसी चीज़ को कब्रिस्तान में जाकर दफनाना का कहना, ये भी कोई शरई आमिल आपको नहीं कहेगा, बल्कि जेली आमिल और जेली पीर और जादूगर जो है उनका ये तरीका है कि वो चीज़ें कब्रिस्तान में दफनाने के लिए देते हैं। इसी तरह जिसका हुलिया गैर शरई हो, जिसको सुन्नत से नफ़रत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का पाबंद नहीं है, हाँ जी, और जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की पैरवी नहीं करता, नमाज ही नहीं पढ़ता, बंगी है, चरसी है, हाँ जी, हर वक्त गंदा रहता है, गंदी जगह पर रहता है, तो ये सारी वो चीज़ें ऐसी हैं कि जिनसे आप बड़ी आसानी के साथ पहचान सकते हैं कि कौन सही आमिल और पीर है और कौन शरई मुआलिज है और कौन नहीं है। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ कि आजकल मौजूदा दौर में इतनी धोखाबाजी आ गई है कि सिर्फ़ आपने किसी के वज़ा क़ता को देखकर भी आपने धोखा नहीं खाना। ठीक है ना। जैसे कि मैंने पहले कई मरतबा अर्ज़ किया कि ऐसे ऐसे जादूगर भी हमारे मुल्क में पाए जाते हैं कि जो किसी मस्जिद में इमामत करवा रहे हैं, उन्होंने बज़ाहिर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पगड़ी बांधी होगी और मुमकिन है कि वो चिल्ले शल्ले भी लगाते हों तबलीग में, ये भी मुमकिन है, और पता नहीं क्या क्या करते हों। तो देखने में वो बड़े अच्छे लगेंगे, सफ़ेद लिबास भी होगा, बड़े ज़बरदस्त किस्म का दाढ़ी भी होगी, लेकिन हकीकत में वो जादूगर होंगे। तो इसलिए ज़ाहिर के हुलिये से भी आपने धोखा नहीं खाना। ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको निशानियाँ बता रहा हूँ, इन निशानियों का ख्याल करें और सबसे बढ़कर ये कि अपनी नॉलेज में इजाफ़ा करें, कुरान को पढ़ें, हदीस को पढ़ें। जब तक आप कुरान और हदीस को नहीं पढ़ेंगे, आप कुरान के साथ अपने आप को नहीं जोड़ेंगे, कुरान का तर्जुमा नहीं पढ़ेंगे, तो ये धोखेबाजियाँ और फ्रॉड और चीज़ें आपके साथ होती रहेंगी। मुझे उम्मीद है कि जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता था वो आपको समझ आ गई होगी। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।